अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मेरा नाम मोहम्मद इमरान है। मैं अपने चैनल पाक न्यूज़ अब से आप लोग को खुश आमदीद कहता हूँ। नए आने वाले से पहले काइंडली चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। यौम सियाह तहरीक इंसाफ ने 8 फरवरी जनाब 2025 को जो यौम सियाह मनाया, पूरे पाकिस्तान से तहरीक इंसाफ की तरफ से उनके कारकुनान और उनके लीडरान भारी तादाद में निकले हैं। अगर आप ये तमाम तर पूरे पाकिस्तान के विजुअल्स इकट्ठे कर लिए जाएं तो आपको पता चलेगा कम से कम पाकिस्तान के अंदर 1 से 1.5 लाख बंदा अभी भी पीटीआई की जानिब से निकला है। जुनेद अकबर साहब को जो चीज़ सौंपी गई है इमरान खान साहब की तरफ से कि आपने अवाम को निकालना है, और वो अवाम को निकालने में कामयाब हो गए जनाब। और जुनेद अकबर साहब ने ये बात क्लियरली कह दी है कि जो लोग अवाम को बाहर निकालने में नाकाम रहे हैं और या जो लोग अवाम को बाहर नहीं निकाल सके या नहीं लेकर आए, उन तमाम तर लोगों के नाम जुनेद अकबर साहब को दिए जाएं, चाहे वो सोशल मीडिया की तरफ से दिए जाएं, चाहे वो उनके कारकुनान की तरफ से दिए जाएं, या फिर जो इसके ऊपर इनकी टीम वर्किंग कर रही है कि कौन लोग निकले हैं और कौन लोग नहीं निकले अपने अपने हलके से अवाम को लेकर, उनके खिलाफ जनाब सख्त कार्रवाई होगी। और इमरान खान साहब जो है जेल के अंदर उनको रिपोर्ट दी जाएगी जुनेद अकबर साहब की तरफ से कि कौन लोग आपके साथ सिंसेयर हैं और कौन लोग आपके साथ सिंसेयर नहीं हैं। इमरान खान साहब का एक बयान तहलका के एक बयान जो 2 खतों के बाद इमरान खान साहब का है कि मैं वापस आऊँगा, यानी कि इमरान खान साहब पुरुमीद है कि अदारे जो हमारी अदालतें हैं वो उनको इंसाफ मुहैया करेंगी और इमरान खान साहब दोबारा पवेलियन में वापस आएंगे और अवाम के रूबरू खड़े होकर इस पाकिस्तान की क़यादत संभालेंगे। पाकिस्तान के अंदर अभी चैम गोइयाँ चल रही हैं जो ये है कि हुकूमत जाने वाली है और नई हुकूमत आने वाली है। जो वादा किया गया था इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से नवाज शरीफ साहब के साथ, वो वादा वफा कर दिया गया है और अब नेक्स्ट जो वादा है वो जनाब पीपल्स पार्टी के साथ है। लेकिन 2025 को इलेक्शन का साल भी कहा जा रहा है। अगर 2025 के अंदर इलेक्शन होते हैं और ये फेयर इलेक्शन हो जाते हैं, और ये याद रखें कि अगर फेयर इलेक्शन होते हैं और उसके ऊपर कोई कदगन नहीं लगाई जाती तो इमरान खान साहब को प्राइम मिनिस्टर बनने से कोई नहीं रोक सकेगा। इस वक्त मौलाना फजलुर रहमान साहब का भी यही कहना है कि इलेक्शन करवाए जाएं और 2025 के अंदर अंदर इलेक्शन करवाए जाएं। इलेक्शन अगर होते हैं और इमरान खान साहब इक़्तिदार में आते हैं तो मौलाना फजलुर रहमान के साथ साथ तमाम तर सियासी जमातें मुंह देखती रह जाएंगी। और आपको यहाँ पे एक और बात बताएं, जनाब राना सनाउल्लाह साहब का ये कहना है कि इमरान खान साहब को, नवाज शरीफ साहब को, आसफ अली जरदारी साहब को इकट्ठे बैठना चाहिए। ये बात वो सेकंड टाइम कर चुके हैं और मुल्की माशियत को कंट्रोल करना चाहिए। और जो मुल्की माशियत 70 साल में कंट्रोल नहीं हो सकी, अगर ये 3 शख्स इमरान खान साहब, नवाज शरीफ साहब, आसफ अली जरदारी साहब बैठ जाएं तो ये 70 दिन में ख़त्म हो जाएगी। आपको ये बात बताएं कि राना सनाउल्लाह दूसरे लफ्ज़ों में सीधा सा इमरान खान साहब से NRO मांग रहे हैं, क्योंकि राना सनाउल्लाह साहब ये बात 12 दफ़ा कह चुके हैं कि अगर इमरान खान साहब जेल से बाहर आते हैं, इक़्तिदार में आते हैं, तो हम लोगों को तैयार रहना चाहिए जेल के अंदर जाने के लिए। और इन तीनों को इकट्ठा बिठाने का मकसद जो इनके अल्फाज में नज़र आता है वो सिर्फ सीधा यही है कि हमें NRO दिया जाए, हमें ये चीज़ लिख कर दी जाए कि हमारे ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई नहीं की जाएगी। ये बात कैसे मुमकिन है कि इमरान खान साहब के कारकुनान के साथ, इमरान खान साहब के रहनुमाओं के साथ, इमरान खान साहब के साथ जो पीटीआई के दीगर लीडरान हैं जो अभी तक जेल के अंदर हैं, उनके साथ जो ज़्यादतियाँ की गई हैं, उनके घर वालों के साथ जो ज़्यादतियाँ की गई हैं, जिन लोगों ने अपनी औलाद तक कुर्बान कर दी है इस सियासत की खातर, इमरान खान साहब की खातर, तो कैसे मुमकिन है कि इमरान खान साहब उनका खून रायगा जाने देगा। ये बात याद रखिएगा कि अगर इमरान खान साहब वापस आएंगे तो फिर जुल्लू फिरेगा तो ये तमाम तर जो गंदी सियासी जमातें हैं, इन लोगों को जनाब जेल का मुंह देखना पड़ेगा। मरियम नवाज साहिबा इस वक्त सफाई कर रही हैं। पहले इनके जो चचा जान थे वो भल सफाई करते थे जनाब, नहरों की भल सफाई जिसको हम लोग कहते हैं पंजाब के अंदर। लेकिन मैडम जो हैं वो इन्होंने पंजाब के अंदर
انکوچمنٹ کے نام کے اوپر صفائی کرنا شروع کی ہوئی ہے اور لوگوں کے گھر، لوگوں کی دکانیں، تمام تر چیزیں گرائی جا رہی ہیں۔ ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ جناب اگر کوئی سوسائٹی، اگر کوئی جگہ، اگر کوئی روڈ، اگر کوئی بلڈنگز، اگر کوئی زمین ناجائز تجاوزات ہیں تو اس کا گرانا مقصود ہے، اس کو گرانا چاہیے، لیکن اس سے پہلے جن اداروں نے، جن بیوروکریٹس نے، جن سرکاری ملازمین نے، جن سرکاری ایجنسیز نے ان کو یہ کام کرنے کی اجازت دی، ان کو سوسائٹیز بنانے کی اجازت دی، ان کو این او سیز دی، یا ان کے وہاں پہ میٹرز لگے، یا ان کی رجسٹری ہوئی، یا ان کے انتقال ہوئے، یا ان سے ٹیکسز لیے گئے، جناب تمام تر ان اداروں کے سربراہان کو جو اس وقت موجود تھے، جو اس وقت سربراہان تھے ان اداروں کے، ان تمام کو تختہ دار پر لٹکانا چاہیے۔ پھر اس کے بعد آپ عوام کا گریبان پکڑنے کے قابل ہوتے ہیں۔ آپ اپنے افسران کے ساتھ مل کر پہلے کمیشن کھاتے ہیں، پہلے لوگوں کی جو زرعی زمینیں ہوتی ہیں ان کو، ان پراپرٹیز کو آپ ان کو کنورٹ کرتے ہیں سوسائٹیز کے اندر، ان کو بجلی دیتے ہیں، پانی دیتے ہیں، گیس دیتے ہیں، ان کی رجسٹریاں کرواتے ہیں، ان سے ٹیکس لیتے ہیں، ان کے انتقال کرواتے ہیں۔ اس کے بعد آپ بلڈوزرز اور کرینز لے کر عدالتوں کے حکم پر وہاں پر پہنچ جاتے ہیں کہ جناب ان کو گرایا جائے گا، یہ غیر قانونی تجاوزات ہیں۔ تو اس سے پہلے جس وقت آپ کے ادارے، آپ کے ایم پی اے، آپ کے ایم این ایز، آپ کے بیوروکریٹس، آپ کے سرکاری ملازم، آپ کی پولیس، آپ کی ایجنسیز کمیشن لے رہی ہوتی ہے، پیسہ جیب کے اندر ڈال رہی ہوتی ہیں، تو اس وقت آپ لوگ کس جگہ پر سو رہے ہوتے ہیں کہ آپ لوگوں کی آنکھوں کے سامنے 2 نمبر سوسائٹیز بن جاتی ہیں، روڈ بن جاتے ہیں، گلیاں بن جاتی ہیں، مساجد بن جاتی ہیں، بازار بن جاتے ہیں، دکانیں بن جاتی ہیں، لوگوں کا روزگار لگ جاتا ہے، لوگ گھروں میں مقیم ہو جاتے ہیں۔ اس کے بعد آپ لوگوں کو یہ چیز خیال آتی ہے کہ یہ غیر قانونی تجاوزات ہیں، ان کا گرانا مقصود ہے۔ تو یہ ایک سوالیہ نشان ہے ہمارے انصاف کے اوپر۔ آپ لوگ کیا واقعی انصاف کر رہے ہیں؟ آپ لوگوں کا کام بنتا ہے کہ آپ لوگوں نے اگر غیر قانونی تجاوزات گرانی ہے تو آپ سب سے پہلے ان لوگوں کو جو وہاں پر روزگار لگا کر بیٹھے ہوئے ہیں، جن کا وہاں پر کام چل رہا ہے، یا جو لوگ رہائش گاہ ہیں جن کی وہاں کے اوپر جنہوں نے پیمنٹس دی ہوئی ہیں، جنہوں نے وہ زمینیں پرچیز کی ہوئی ہیں، جنہوں نے رجسٹریاں کروائی ہوئی ہیں، جنہوں نے ٹیکسز دیے ہوئے ہیں، جنہوں نے انتقال کروائے ہوئے ہیں، آپ لوگ ان کو نعمل بدل دے، یعنی کہ آپ ایک بندے کا اگر کام چل رہا ہے اسی کے مناسب کا کام اس کو لگا کر دیا جائے، جو گھر ہے اس کو ان کو گھر مہیا کیا جائے، جو لوگ رہ رہے ہیں ان کی رہائش کا بندوبست کیا جائے۔ اس کے بعد جا کر آپ کسی قسم کی کوئی بھی کارروائی کرنے کے مستحق ہیں۔ سب سے پہلی کارروائی ان لوگوں کے خلاف ہونی چاہیے جو ان غیر قانونی تجاوزات کو بنانے میں ساتھ ساتھ تھے، ان لوگوں کو پکڑ کر تختہ دار پر لٹکانا چاہیے، ان لوگوں سے حساب کتاب لینا چاہیے، اور جو لوگ ان میں سے مر چکے ہوں جناب ان کی قبر کے اوپر جا کر ان کو سزائیں سنائی جائیں، تاکہ یہ ایک انصاف کا بول بالا ہو اور آپ لوگوں کو بھی لوگ کہیں کہ واقعی انصاف ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے ملک کے اندر آپ کی آنے والی نسلیں اپنی مرضی کے ساتھ سانس لے سکے، ان کے اوپر کسی قسم کا کوئی بھی غیر قانونی کیس نہ بن سکے، کسی بھی قسم کی ان کے خلاف کوئی کارروائی نہ ہو سکے، آپ کے گھروں میں پولیس دیوار پلان کر چادر کا تقدس پامال نہ کر سکے، تو آپ لوگوں کو اپنے حق کے لیے، اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے، اپنی آنے والی نسلوں کے لیے آواز اٹھانی پڑے گی۔ آپ کو حق اور سچ کی آواز بننا پڑے گا، آپ کو اس شخص کا ساتھ دینا پڑے گا جو حق اور سچ کے ساتھ کھڑا ہے، آپ کو اس کے ساتھ قدم با قدم ملا کر چلنا پڑے گا، آپ کو اپنا حق چھیننے کے لیے باہر نکلنا پڑے گا، آپ کو ان لوگوں کا گریبان پکڑنا پڑے گا۔ پھر کہیں جا کر آپ لوگ اس چیز کے قابل ہوں گے کہ جناب آپ آنے والی جو گورنمنٹ ہوگی اس میں پرسکونیت سے اپنے آنے والی نسلوں کو، اپنے فیوچر کو دیکھ سکیں گے، اور آپ یہ چیز میک شور کر سکیں گے کہ واقعی اب انصاف ہوگا۔ عمران خان صاحب نے پہلا خط آرمی چیف کے نام لکھا،
جس کو بعد میں میڈیا کے اوپر ڈسکس کیا گیا، جس کو پورے سوشل میڈیا کے اوپر ڈسکس کیا گیا، جس کو انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر ڈسکس کیا گیا، لیکن بعد میں یہ کہا گیا کہ یہ خط آرمی چیف تک نہیں پہنچا۔ پھر عمران خان صاحب نے ابھی سخت الفاظ کے اندر سیکنڈ خط لکھا، اور وہ اوپن لیٹر ہے جناب، وہ تمام تر سوشل میڈیا کے اوپر چل رہا ہے۔ تمام تر جو ہمارے صحافی حضرات ہیں، کبھی وہ کہتے ہیں یہ عمران خان صاحب ہماری فوج کو جو ہے وہ ڈرانے کی کوشش کر رہے ہیں، دھمکانے کی کوشش کر رہے ہیں، ان کو دھمکیاں دے رہے ہیں، ان کو پریشرائز کر رہے ہیں، اور کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب نے جو بھی فوج کو کہا ہے وہ ٹھیک کہا ہے، کہ فوج کو چاہیے کہ وہ اپنی بیرکوں کے اندر جائے اور اپنا کام پر سکونیت کے ساتھ وہ کریں، سر انجام دیں، بجائے اس کے کہ وہ پاکستان کی سیاست کے اندر ٹانگ اڑائیں اور پاکستان کی سیاست کو اپنے مطابق چلانے کی کوشش کریں۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کے اوپر کسی ایسے حکمران کو مسلط کرے جو ہمارے ملک کو قانون، شریعت اور اسلام کے مطابق چلائے۔ میری یہ بھی دعا ہے کہ آپ لوگ خوش رہیں، جہاں بھی رہیں، اپنی فیملی کے ساتھ خوش و خرم رہیں۔ پاکستان زندہ باد۔